अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर खतावटू और आप देख रहे हैं 7 न्यूज़ स्पेशल। नाज़रीन, ट्रंप ने कहा है कि अगले हफ्ते ईरान से जो है वो मुलाकात मुतवक्के है और जोहरी जो हथियार हैं उनके हवाले से जो है वो बात की जाएगी। और थोड़ी देर पहले उनके अमरीकी वज़ीर दिफा ने जो है वो न्यूज़ कॉन्फ्रेंस भी की है और उन्होंने कहा है कि जो अमरीकी टीवी चैनल्स हैं वो मन घड़त रिपोर्ट्स बता रहे हैं और हमने ईरान पर हमले किए और हमारे हमले कामयाब भी हुए और हमने जोहरी तनसीबात को निशाना बनाया और उसके बाद उनको तबाह भी किया है। ये उन्होंने दोबारा से दावा किया है। पहले भी अमरीकी मीडिया और सदर ट्रंप आमने सामने हो गए थे। आज उन्होंने दोबारा थोड़ी देर पहले जो है वो न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उनके वज़ीर दिफा ने ये बयान दिया है। और क्या ये जो जंग बंदी जिसमें अमेरिका ने अपना सालसी किरदार अदा किया है, क्या जंग बंदी जो है ये एक मुस्तकिल जंग बंदी साबित होगी या एक वक्फे के तौर पर है, ये उसके बाद कोई और महाज खड़ा हो जाएगा? क्या इसके बाद, इस जंग बंदी के बाद से ईरान की सूरत हाल क्या होगी? क्या ईरान पर बैन अक़वामी जो पाबंदियां पहले से कई दिहाइयों से लगाई गई थी, क्या उनमें कोई नरमी आएगी या मजीद सख्ती होगी? और इस जंग के बाद जो इस खित्ते के दूसरे ममालिक हैं उन पर क्या असरात मुरतब हुए हैं और अवाम पर क्या असरात हुए हैं? इन सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वीडियो लिंक पर मुमताज़ डक्कू साहब तर्जुमेकार हमारे साथ मौजूद हैं और दूसरे जो हमारे गेस्ट हैं कॉल पर हमें ज्वाइन किया है काशिफ बशीर खान साहब तर्जुमेकार हमारे साथ मौजूद हैं। खान साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आऊँगा मैं। सदर ट्रंप कहते हैं कि जनाब अगले हफ्ते हम मुलाकात कर रहे हैं ईरान से और जोहरी मुआहदा भी हो सकता है। आप क्या देख रहे हैं? और खामिनाई कैटेगोरिकली इसको रिफ्यूज कर चुके हैं। जोहरी मुआहदा बिल्कुल नहीं होगा। अगर होना होता तो ये सारा जो ड्रामा लगा है, जो जंग हुई है 12 दिन की, ये होती ना। तो मेरे ख्याल में आप जो बात कर रहे थे अभी, आप इस वक्त अमेरिकन जो निज़ाम है या उनकी हुकूमत है उसकी क्रेडिबिलिटी को देखें कि उनके अपने न्यूज़ चैनल्स और उनके अपने न्यूज़ पेपर्स, और बड़े अरसे बाद मैंने सुना कि जी अमेरिकन प्रेसिडेंट कह रहा है न्यूयॉर्क टाइम्स जो है गलत चीजें लिख रहा है, गलत कोट कर रहा है। तो इसका मतलब है कि एम्बार्गो जैसे हमारे यहाँ पे है मीडिया के ऊपर, वहां पर भी है, लेकिन आप क्रेडिबिलिटी का अंदाजा लगाइए कि ट्रंप के जिस किस्म के स्टांस हैं और जो वो बातें अपनी इलेक्शन कैंपेन में करता था और आफ्टर बिकमिंग प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए जो उसने बातें की और जो उसने किया उसमें कितना तजाद है। ये एक मेरे ख्याल में तो इस वक्त एक दुनिया के साथ ड्रामा किया जा रहा है। हालांकि खान साहब, जिन टीवी चैनल्स को वो जुटला रहे हैं या जिनकी रिपोर्ट्स को वो मुस्तरद कर रहे हैं, जिनकी रिपोर्ट्स को मन गढ़त स्टोरीज कह रहे हैं, उन्हीं चैनल्स को जो है वो अहमियत हासिल है उस मुल्क में भी, दूसरे ममालिक में भी, लेकिन आज अपने फायदे के लिए उनको जुटला रहे हैं। भट्टू साहब, जो सच बोलेगा वो सहाफी हो, चैनल हो, अखबार हो या इवन सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म हो, कोई भी जो सच बोलेगा लोग उसको सुनेंगे, पढ़ेंगे, देखेंगे। ये तो ऑल ओवर द वर्ल्ड है। ठीक है जी, आप कहीं भी ले लीजिए, जहां पे भी मीडिया पे कतगल लगती है, सच फिर भी जो है निकल आता है और सच बोलने वाले हर मुआशरे में पाए जाते हैं और उनकी वजह से ही जो रास्ते हैं वो बची रहती हैं। अच्छा खान साहब, ये बताइएगा कि जो जंग बंदी का ये सिलसिला हुआ है और अमेरिका ने अपना सालसी का किरदार अदा किया है, आपकी नजर में ये जंग बंदी जो है ये मुस्तकिल पर होगी या कुछ वक्फा लिया गया है? जी खान साहब, आवाज आ रही है आपको? खान साहब से हमारा राब्ता मुनक़ता हो चुका है, दोबारा खान साहब से बात करेंगे। मुमताज़ डक्कू साहब, आपकी तरफ मैं बढ़ूंगा। आप क्या समझ रहे हैं कि ये जो जंग बंदी हुई है ईरान और इसराइल के दरमियान, ये महज एक आर्जी वक्फा लिया गया है या मुस्तकिल जंग बंदी हुई है और इसके बाद क्या सूरत हाल? भट्टू साहब शुक्रिया। ये बेसिकली तो हम जो देख रहे हैं सूरत हाल, वो ट्रंप के ट्वीट्स पे ही जंग बंदी हुई है और उसके ट्वीट्स पे ही जंग शुरू हो जाती है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये पूरी दुनिया में एक लीडरशिप का फुकदान नजर आ रहा है। अमेरिका को एक जिम्मेदार मुल्क होते हुए इस तरह की बयानबाजी जो ट्रंप कर रहा है, तो मुझे तो जो लगता है कि उसका ज़हनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं है या उसको ये पता नहीं है कि एक जोहरी
ममालिक के दरमियान जो जंग हो रही है उसके असरात क्या आ सकते हैं खित्ते पे, या कितनी इंसानी जानों का ज़िया हो सकता है। वो ट्विटर पे बैठे हुए जैसे ही उन्होंने ये खबर ब्रेक की है, सबसे पहले ट्रंप ने ब्रेक की है कि हमने ईरान के जोहरी जो असासे हैं वहाँ पे हमला कर दिया और उनको नेस्त व नाबूद कर दिया जी। है, और अगला ही उसका ट्वीट ये आता है कि ईरान जो है ना उसने हमारी बात मान ली है और ये जंग बंदी हो चुकी है। तो ये तो मुझे यूं लगता है कि जैसे एक बच्चों का खेल चल रहा है और किसी को कोई एहसास नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि अमेरिका को एक जिम्मेदार रियासत होने का सबूत देते हुए अपने ट्वीट्स के जरिए पूरी दुनिया को नहीं चलाना चाहिए, बल्कि इसको संजीदगी के साथ लेना चाहिए। और जहाँ तक जंग बंदी का आपका सवाल है, वो मुझे नहीं नजर आता, क्योंकि दोनों ममालिक जो हैं उन्होंने ऐलान कर दिया है अपनी जीत का। और मुझे नहीं लगता कि इसराइल इस बात पे खुश होगा जिस तरह से ट्रंप ने बयान दिया है कि इसको बड़ी घंटी पड़ी है ईरान की तरफ से। और ये जो ट्रंप का बयान था, ये सालसी का बयान तो नहीं लग रहा था। ये तो लग रहा था कि वो ईरान को अंदर अंदर से खुश करने की कोशिश कर रहा है, ये कहीं मुझे ना पड़ जाए और मेरे ऊपर हमला ना कर दे। तो ये मुश्किल जंग बंदी का बिल्कुल प्लान लगता नहीं है, ये एक वक्फा लगता है। जबकि इसराइल भी इस पे कोशिश कर रहा है, और कोई जो खबरें आ रही हैं ईरान से वो भी कहते हैं कि जंग बंदी का बाकायदा हमारी तरफ से कोई ऐलान किया नहीं गया। अच्छा, वक्फा लग रहा है, ठीक है। अच्छा, ये अचानक क्या हुआ कि पहले जब अमेरिकी जो एयर बेसेस हैं उन पर ईरान की तरफ से जब हमला किया गया, तो उसके बाद अचानक से ये जंग बंदी का सिलसिला हो गया? तो अमेरिका या डोनाल्ड ट्रंप जो है ना वो इस वहम में था कि ईरान कभी भी हमारे ऊपर हमला नहीं करेगा, लेकिन ईरान ये कह चुका था कि अब हम जो है वो फाइनल जंग की तरफ बढ़ रहे हैं, और हमने जो बंदा भी हमारे दरमियान आएगा या हमारी सालमियत को नुकसान वी कैन से कि वो मुतवक्के नहीं था कि ईरान ऐसा करेगा या ईरान ऐसी जुर्रत कर पाएगा, ये वो समझते थे अमेरिकी उहदेदारान। जी जी भट्टू साहब, बेसिकली ये इसराइल और अमेरिका दोनों इसी बात पे एक दफा बैक फुट पर आए हैं। ये इसराइल की भी तैयारी नहीं थी कि ईरान हम पे हमला करेगा तो उसको हम किस तरह से टैकल करेंगे, और अमेरिका भी इस बात की तैयारी नहीं रखता था कि अगर ईरान हमला करेगा तो किस तरह से हम दुनिया को जवाब देंगे। बेसिकली तो ये एक चुदराहट की जंग है ना, कि अमेरिका ये शो करने के लिए चाइना को और रूस को और बाकी लोग जो इसको पावरफुल कंट्रीज की दौड़ से बाहर करना चाह रहे हैं, उनको दिखाने के लिए कि ये देखें मैं सालसी भी कर रहा हूँ और जो बंदा बात नहीं मान रहा उसके ऊपर मैं हमलावर भी हो सकता हूँ। तो ये प्लान तो उसने तैयार ही नहीं किया था कि अगर ईरान हमला कर देगा तो फिर मैं जवाब क्या दूंगा। तो ये हड़बड़ाहट नजर आती है, इसमें कोई दानिशमंदी या कोई बहुत पावर शो नजर नहीं आता अमेरिका की तरफ से। ये एक हड़बड़ाहट है, और जो अपनी तरफ से ही जो है वो ना इसराइल ने ऐलान किया है ना ईरान ने ऐलान किया है बाकायदा तौर पे, और ना ही कोई जंग बंदी की कोई हमारे सामने दस्तावेजात आई हैं। तो अमेरिका अपनी हड़बड़ाहट। अच्छा मुमताज साहब, ये जो जंग बंदी हुई, क्या ये रूस का तरफ से कोई दबाव सामने आया या अमेरिका ने कोई दबाव डाला दोनों ममालिक पे, या दोनों ममालिक ये चाहते थे, वो एक दूसरे पर हमला करके देख चुके थे या उनकी बस हो गई थी, कैसे हुआ ये? बेसिकली जो जराए हैं वो तो बताते हैं कि रूस इसकी पुष्टपनाही कर रहा है ईरान की, और बैक सीन वो मौजूद है, चीन भी मौजूद है। लेकिन ये है कि अमेरिका को मेरा ख्याल में ये समझ लग चुकी है कि हम पिछले 20-25 साल से जंगों में मौजूद हैं, और हमारे ऊपर इराक में उन्होंने हमले किए, उन्होंने अफगानिस्तान को उजाड़ा, शाम, लीबिया, जितने भी ममालिक थे उन्होंने वहां पे आग बरसाई, तो उनको कुछ जवाब मिला नहीं है। तो पहली दफा ईरान ने ये हिम्मत की है, इनको जवाब दिया है, तो मेरा ख्याल में उसको बैक फुट पे जाना पड़ा है। ऐसे आपको पता है कि जिस तरह से एक मिजाज रखता है ट्रंप, वो इस तरह से बैक फुट पे जाता नहीं है। उसको समझ आई है कि ये मैं कहीं अमेरिका की सालमियत को नुकसान पहुंचा दूंगा, इसलिए वो अपनी ट्वीट्स और अपनी जो नखरे वो छोड़ रहा है। मेरा ख्याल में तो वो बैक फुट पे है, और वो इस बात का दोबारा प्लान बना रहे हैं कि किस तरह से ईरान को हम काबू में ला सकते हैं, इसकी जौहरी जो प्रोग्राम है उसको किस तरह से हम बंद करवा सकते हैं। मुमताज साहब, दोबारा आपकी तरफ आऊंगा, काशिफ साहब ने दोबारा ज्वाइन किया है। खान साहब, आपको आवाज आ रही? अच्छा, अभी राब्ता मुनक़ता नहीं हुआ। मुमताज साहब, ये बताइएगा कि इस जंग से जो आम शहरी हैं वो कैसे मुतासिर हुए हैं, और अब उनके हालात कैसे हैं जंग के बाद, जंग बंदी के बाद खास तौर पर? जी देखें उमर खताब भट्टू साहब, जंग हमेशा से जो अस्करियत पसंद लोग हैं उनकी पसंदीदा मशगला रहा है, और आम आवाम जो है वो जंगों से नफरत करती है। आम आवाम जहाँ पे भी मौजूद होगी
ان کی دیکھیں انسانی جانوں کے ساتھ ساتھ معاشی قتل بھی ہوتا ہے، اور معیشت جو ملکوں کی وہ پیچھے جاتی ہے. جی تو اس لیے ایران کو جو فیس کرنا پڑ رہی ہیں پچھلے ایک عرصہ سے، ایک معاشی پابندیاں بھی ہیں، دنیا پوری گلوبل ولیج بنی ہوئی ہے جس میں ایران اس طرح سے ایران کے باشندے جو ہیں وہ پرفارم نہیں کر پاتے، اور وہ اپرچونٹیز جو ایک دنیا کے اور لوگ حاصل کر رہے ہیں وہ نہیں کر پا رہے ہیں. تو ایبسلیوٹلی جو ایران کے باشندے ہیں ان کے لیے تو یہ ایک جنگ جو ہے وہ اسرائیل سے لڑ رہے تھے، اس کے بعد امریکہ نے حملہ کر دیا، تو ایک مسلسل جنگ بندی جو ہے انسانی جانوں کا ضیاع بھی ہے، معیشت کی خرابی بھی ہے، اور جو لوگ ہیں ان کے مستقبل بھی داؤ پہ لگتے ہیں وہاں پہ. اچھا، معیشت کی آپ نے بات کی، دونوں ممالک نے جنگ کی ہے، صاف ظاہر ہے اسلحہ اور جہاز میزائل داغے گئے اور خرچے معاملات، اس کے بعد ان کی معیشت پر کیا اثرات مرتب ہوئے ہیں؟ اور ایران کے حوالے سے تو خبر سامنے آئی ہے کہ وہ کوئی طیارہ بھی خرید رہے ہیں روس سے یا چین سے. دیکھیں عام طور پہ جو دفاعی بجٹ ہوتا ہے وہ عوام کو ٹیکس لگا کے اس کو پورا کیا جاتا ہے، کیونکہ جو جنگ ہوتی ہے نا وہ آپ کو کما کے کچھ نہیں دے رہی ہوتی. تو جنگیں جتنی بھی ہوتی ہیں اس پہ موجود جو خرچ ہوتا ہے اسلحہ یا جو ہماری اکانومی سے بجٹ جا رہا ہوتا ہے، تو وہ ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے الٹیمیٹلی عوام کو ٹیکس سے پورا کرنا پڑتا ہے. تو معیشت پہ اس کے برے اثرات ہوتے ہیں. جتنی بھی جنگیں آپ دیکھ لیں، یہ جوہری جنگیں ہیں، یہ ہاتھ کی لڑائی تو ہے نہیں. اس پہ ایک دن کا جو آپ کے جو آپ فضائی اپنی قوت دکھاتے ہیں یا آپ بحری بری فوج کو تعینات کر کے بیٹھے ہوتے ہیں، تو ایک دن میں ان کے کروڑوں اربوں روپے کے خرچے آ رہے ہوتے ہیں. تو وہ اخراجات جو ہیں وہ معیشت کی ظاہری سی بات ہے کہ ایک جس طرح سے معیشت چل رہی ہوتی ہے کچھ ریونیو آ رہا ہوتا ہے، لیکن جنگ جو ایک ہے وہ ایک ایسا انسیڈنٹ ہے جس کی وجہ سے پیسے جاتے ہیں آتے نہیں ہیں. تو معیشت، عام انسان کی زندگی، اور وہاں پہ اسکولوں کی حالت، وہاں پہ اسپتالوں کی حالت یہ بری طرح متاثر ہوتی ہے جہاں پر جنگیں کی جاتی ہیں. جی ڈاکٹر صاحب، خان صاحب نے ہمیں دوبارہ جوائن کیا ہے. خان صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. جی جی خان صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو یہ جنگ بندی ہوئی اس میں کوئی امریکہ یا روس کا دباؤ تھا دونوں ممالک پر، یا دونوں ممالک اب لڑ کر ہار چکے تھے، یا رضامند تھے کہ ہمیں کوئی؟ آپ مکس کر رہے ہیں. جی جی دیکھیں، امریکہ جو گیم کرنا چاہ رہا تھا اس میں اس کو ناکامی ہوئی ہے. روس ویری مچ واز ان دا گیم روم. روس بالکل چائنا ایران کے پیچھے کھڑا تھا، اینڈ ٹو سم ایکسٹینٹ ابھی چائنا بھی کھڑا تھا، کیونکہ چائنا کے جو اسٹاف تھے ڈیورنگ دا وار وہ بڑے ڈیئرنگ تھے. ہم نے پچھلے 30-40 سال میں ایسے جو بیانات ہیں کسی چائنیز حکومت کے نہ دیکھے نہ سنے. تو یہ جنگ بندی امریکہ نے بالکل نہیں کرائی ہے، اس میں پاکستان کا رول بھی نہیں ہے. یہ بیسیکلی جو ریٹیلیٹ کیا ایران نے وہ بڑا سرپرائزنگ تھا امریکہ اسرائیل کے لیے. اور اس کے بعد جب اس نے قطر کے اوپر حملہ کیا اور اسی رات کو اس نے شام پر اور سعودی عرب پر بھی جو حملہ کیا، وہ جو تھا وہ باعث بنا جنگ بندی کا. کیونکہ یہ جنگ اگر جس طرح امریکی اڈوں پہ حملہ کرنا شروع کر دیا تھا ایران نے، تو وہ بڑا سرپرائزنگ بھی تھا اور خطرناک بھی تھا، اور اس نے بالکل بیک فٹ پہ لے گیا امریکہ کو بھی اور اسرائیل کو بھی. تو اس میں قطر کے ساتھ مل کر پھر انہوں نے جنگ بندی کا جو ہے آپ کیا کہیں گے کہ اس کو انہوں نے اہتمام کیا. اور اس میں آپ بالکل یہ جنگ جس حالت میں چلی گئی تھی امریکہ کی بے وقوفی کی وجہ سے اور اسرائیل کی جارحیت کی وجہ سے، اس نے پورے خطے کو آگ میں لپیٹ لیا تھا. اور میں کہتا ہوں کہ کریڈٹ گوز ٹو ایران کہ جس طریقے سے اس نے ریٹیلیٹ کیا، اور اسرائیل کا جو ہوا پوری دنیا میں امریکہ نے پچھلے 30-40 سال سے بنایا ہوا تھا، اس غبارے سے بڑی بری طرح ہوا نکل گئی ہے، اور اسرائیل اس وقت اسٹینڈنگ نو ویئر. ٹھیک ہو گیا. کیا حزب اللہ اور دیگر جو ایران کی حمایت یافتہ گروپس ہیں، اگر ان کی بات کریں تو یہ جو جنگ بندی ہوئی ہے کیا وہ اس کو تسلیم کر پا رہے ہیں؟ انہوں نے تسلیم کیا ہے؟ لیکن دیکھیں، یہ جو جنگ بندی ہوئی ہے یہ ایران کی ہار پہ منتج تو نہیں ہے. اگر آپ کہیں کہ یہ جنگ بندی ہوئی ہے تو اس میں ایران نے یہ جنگ لوز کی ہے. ایران نے بالکل جنگ لوز نہیں کی ہے. میں بار بار کہہ رہا ہوں
کہ جس طریقے سے ریٹیلیشن ہوئی ہے ایران کی طرف سے جی پچھلے 30-40 سال کی ہسٹری میں، 70s کے بعد بلکہ 50 سال کی ہسٹری میں کسی مسلم ملک نے ابھی تک ایسی ریٹیلیشن نہیں کی ہے. اور اس پہ عوام جو ہے مسلم ورلڈ کے، نہ صرف پاکستان کے بلکہ باقی سارے ممالک جو مسلمان ہیں ان کے عوام بہت خوش ہیں، اور عوام کی جو خواہشات ہوتی ہیں اور عوام کی جو خوشیاں ہوتی ہیں وہ دائمی ہوتی ہیں، حکومتیں آنی جانی چیزیں ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ گریٹ مسلم امہ کے خاتمے کے بعد جس طریقے سے ریٹیلیشن ہوئی ہے اس میں حزب اللہ یا باقی سب جو ہیں ان کو بالکل ظاہر ہے اس کو ناراضگی کیوں ہوگی، کیونکہ ایران نے اگر جنگ بندی کی ہے تو جنگ بہادری سے لڑ کر جنگ بندی کی ہے. ٹھیک ہے، مطلب بہادری سے، جرت سے وہ انہوں نے لڑائی کی ہے اور انہوں نے سرپرائز کیا پوری اور دنیا ایون گراؤنڈز کے کو، نہ اوپر کہ کی ہے صرف اسرائیل کو. صاحب، اچھا، خطے کے ایون جو گراؤنڈز کے اوپر کی ہے. خان صاحب، کیونکہ مشرق وسطیٰ میں جنگ کا ماحول بننا اور اس طرح سے معاملات، خطے میں جو دیگر ممالک ہیں وہ اس جنگ سے کس طرح متاثر ہوئے ہیں جس طرح ماحول بنا ہوا تھا جنگ کا؟ دیکھیں، پورے خطے میں، عرب خطے کی اگر آپ بات کریں تو پورے عرب میں امریکن آپ کو پتہ ہے کہ اڈے ہیں. جی، یہ میرے خیال میں شام، جب دمسکس کو، شام کو جس طریقے سے فال کیا گیا ان کی گورنمنٹ کو، بشار الاسد کی، اور ان کے راہ میں جو ہے ایک ہی روڑا تھا، وہ جو ایران تھا، جو رکاوٹ تھی. اور پاکستان کی خوش قسمتی ہے کہ ایران سروائیو کر گیا ریٹیلیٹ کر کے. ادروائز پاکستان کی سلامتی پہ بہت کالے سائے تھے، گہرے سائے تھے. کیونکہ اگر ایران کی گورنمنٹ بھی جو وہ ٹرمپ صاحب کہتے تھے رجیم چینج، بلکہ رضا شاہ پہلوی کے بیٹے کو بھی لا کے انہوں نے آلٹرنیٹ کھڑا کیا ہوا وہاں پر، تو اگر وہ ہو جاتا تو پھر پاکستان کا کیا بنتا، یہ بڑی خوفناک پکچر تھی. کیونکہ پاکستان کا بارڈر تو ساتھ ہی ہے. وہی تو بات کر رہا ہوں کہ پھر تو آپ سمجھیں کہ اگر ایران تہران فال کر جاتا تو پھر تو آپ کے گھر میں گھس آیا تھا. یہ جنگ جو ہے ہمارے دروازوں پر دستک تو دے رہی تھی، پہنچ چکی تھی. جی، اور میرے خیال میں ہماری خوش قسمتی ہے کہ ایران نے ریٹیلیٹ کیا ہے، بلکہ نہ صرف ریٹیلیٹ کیا ہے، اسرائیل کا برکس بھی نکالا ہے. اس بات کو ماننے میں کوئی ہمیں مطلب بخل سے کام نہیں لینا پڑے گا کہ جس قسم کی بمبارمنٹ کی ہے اور نقصان پہنچایا ہے، اور اس کا جو ایک مصنوعی غبارے میں ہوا بھری گئی تھی جارحے کے طور پر، تو اسرائیل اب وہ بات نہیں رہ گئی ہے. اس کو بھی طاقت گین کرتے ہو سکتا ہے 2-3 دہائیاں لگ جائیں. خان صاحب، دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا. ڈکو صاحب، یہ بتائیے گا کہ کیا اس جنگ کے بعد ایران پر پابندیاں لگنے کا امکان ہے یا مزید کوئی نرمی ہو سکتی ہے، کیونکہ کئی دہائیوں سے ان پر پابندیاں لگائی گئی ہیں یہ جوہری ہتھیاروں کے حوالے سے؟ دیکھیں جی، ایران نے یہ ثابت کیا ہے عمر خطاب صاحب کہ پابندیوں کے باوجود انہوں نے اپنا ایک تو جوہری پروگرام بند نہیں کیا، اور دوسری طرف انہوں نے جو ریٹیلیٹ کیا ہے اس سے ان کا کانفیڈنس بوسٹ ہوا ہے، اور جو پابندیاں لگا رہے ہیں ان کا کانفیڈنس لو ہوا ہے. تو یہ صورتحال اب دیکھنا پڑے گی ان لوگوں کو جو پابندیاں لگا رہے ہیں کہ پابندیاں لگانے کے باوجود بھی ایران اپنی معیشت میں بھی بہتر ہے، اور ایران جو ہے وہ ریٹیلیٹ کرنے کی صورتحال سے بھی کے ساتھ بھی موجود ہے. اسرائیل کو ریٹیلیٹ کیا انہوں نے، جیسے خان صاحب نے فرمایا کہ یہ پچھلے 30-40 سال سے یا 20 سال سے اس غبارے میں ہوا بھری ہوئی تھی کہ اسرائیل جو ہے وہ دنیا تباہ کر سکتا ہے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، تو ان کو ناک کی کھانی پڑی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب جو پابندیاں لگانے والے ہیں وہ غور کریں گے کہ پابندیاں مزید لگانی چاہیے یا ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کر کے ان کو تسلیم کرنا چاہیے. کیونکہ آپ یہ دیکھیں نا کہ مذائقہ خیز بات ہے کہ 2 ایٹمی پاورز جو ہیں وہ مل کے تیسرے ایک ملک کو ایٹمی پاور بننے سے روک رہی ہیں کہ یہ نہیں بننی چاہیے، اور اس سے مشرق وسطیٰ کا امن خراب ہوگا. مطلب دوہرا معیار بنایا جا رہا نا. جی. تو یہ فی الحال تو جو ایران کا جواب تھا، ایران کے جواب میں پوری ایک کیمسٹری موجود ہے کہ نہ ہم آپ کی پابندیوں کو مانتے ہیں، نہ آپ کے ایٹمی ہتھیاروں کو مانتے ہیں، اور ہمارے پاس جو جوہری توانائی ہے، جو ہمارے پاس پاور ہے، وہ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے ساتھ ضرور اس کے موجودگی میں لڑتے رہیں گے، جواب بھی دیں گے. اور اب تو ان کا کانفیڈنس بوسٹ ہوا ہے، آگے بڑھے ہیں وہ.
ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب دوبارہ آپ سے سوال کریں گے بھارت کے حوالے سے جو بھارتی عسکری قیادت کا جو اعتراف سامنے آیا ہے. ابھی میں خان صاحب ایک سوال آپ سے کروں گا اسی حوالے سے جو ایران کی پابندیوں کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں بٹو صاحب پابندیاں تو گئی نا. اب دیکھیں نا آپ نے پابندیاں لگائیں انہوں نے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جوہری طاقت انہوں نے حاصل کر لی ہوئی ہے. ٹھیک ہے نا جی. جو ان کا کانفیڈنس تھا ڈیورنگ وار اور اس کے بعد جیسے جو بسٹر بمز کا انہوں نے اٹیک کیا اس میں کچھ نقصان نہیں ہوا. اب امریکہ جتنی مرضی جھاگ اڑاتا رہے ان کے منہ سے جھاگ نکلتی رہے لیکن یہ تو بات روز روشن کی طرح یہاں ہے کہ جن جگہوں پہ اگر انہوں نے کارپیٹ بامبنگ یا بسٹر بامز پھینکے بھی ہیں وہاں پہ کوئی نقصان نہیں ہوا ہے کیونکہ وہ ساری چیزیں وہاں سے ریموو ہو چکی تھی. پہلے اطلاع دے دی گئی تھی. نقصان ہوتا ان کے ایٹامک جو انسٹالیشنز ہے تو اس کی آپ کو پتا ہے تابکاری جو اثرات ہے وہ پورے خطے میں پھیل سکتی تھی. ٹھیک ہے نا جی. یہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں اور یہ مائنڈ میں رکھیے گا کہ ان کا جو ایٹامک پروگرام ہے اگر اس میں ماضی میں پاکستان نے ہیلپ کی ہے تو آج رشیا اس کی بیک پہ کھڑا ہے. وہ اس کو ہر قسم کی سپورٹ بھی مل رہی ہے رشیا سے اور اگر ایسا کچھ ہوتا تو پھر یہ جنگ جو ہے جنگ بندی نہ ہوتی یہ جنگ کسی اور طرف چل پڑنی سے جو کہ بہت خطرناک ہوتی. تو میں اس میں سمجھتا ہوں کہ آپ اس کے اوپر پابندیوں کی تو بھاگ کھل گئی. اب تو آپ دیکھیں نا کہ آپ کیسے کہنا نہیں چاہتا کہ ڈونلڈ ٹرمپ رات کو کہہ رہا ہے جی رجیم چینج کرنا ہے صبح وہ کہہ رہا ہے جی اس کے ساتھ تجارت کرے. یہ کس کے طریقے سے دنیا کو ہانکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہمارے رولرز کو بھی سوچنا ہوگا. مطلب اپنے مقصد کے لیے اور اپنے طرز پر وہ دنیا کو چلانا چاہتے ہیں. اب پاکستان انڈیا کی بات کریں چاہتا میں آپ کو بتا دیتا ہوں وہ کیا چاہ رہا ہے کہ دنیا بھر کے جو منرلز ہے دنیا بھر کے جو ایسٹس ہیں لوگوں کے دنیا کے مختلف ممالک کے وہ لوگوں کو بیوقوف بنا کر ڈرا کر تو امریکہ میں لے کے جانا چاہ رہا ہے. ایسا ہوگا نہیں. ہمارے عقل مند ہمارے حکمرانوں کو بھی اگر جلد عقل آ جائے جو منرلز اپنے فری میں دینے کے چکر میں ہیں تو اچھا ہے نہیں تو ہم بہت پیچھے چلے جائیں گے. اچھا انڈیا پاکستان کی بات کریں کیونکہ حالیہ ہم نے بھارت کے ساتھ ہماری بھی پاکستان کی بھی جنگ ہوئی تو ان کے ایک سابق آفیسر نے اعتراف کر لیا ہے بھارتی عسکری قیادت نے کہ پاکستان کو جنگ میں زیر کرنا ناممکن ہے. پاکستان نے مغربی محاذ پر جو شکست نہیں کھائی ہے پاکستان ناقابل شکست ہے اور اگر پاکستان کو بھارت شکست دیتا تو یہ لائن آف کنٹرول نہ ہوتی. فائنلی انڈیا نے تسلیم کر لیا. دیکھیں میں نے خیر وہ سنا نہیں ہے پورا لیکن ایسے بیانات آتے رہتے ہیں ادھر سے بھی آتے ہیں کچھ ادھر سے بھی آتے ہیں لیکن اس حقیقت کو تسلیم کر لینا چاہیے کہ مطلب جنگ اچھی بات نہیں ہے اور یہ اس بات میں بھی کوئی حقیقت نہیں ہے. بڑا انفارچونیٹ ہے اس بات میں حقیقت ہے بلکہ سوری کہ ہم نے جو لاسٹ جنگیں ہیں ہم نے ہاری ہیں ان سے. بات جنگ صرف جنگ نہیں ہے ایک دوسرے پہ میزائل پھینکنے کی جنگ نہیں ہے یا کنونشنل وار کی جنگ نہیں ہوتی ہے. جنگ میں جو سب سے بڑی چیز کاؤنٹ کرتی ہے آج کل کے ماڈرن ایرا میں وہ آپ کی اکانومی ہے کسی بھی ملک کی جو اکانومی ہے. اس بات کو ہمیں نعرے بازی سے یا پھر ٹی وی کے بیانات سے علیحدہ ہو کر اگر سوچیں تو ہماری سسٹینیبلٹی کیا ہے ہم کتنی دیر سسٹین کر سکتے ہیں جنگ کو. اور میرے خیال میں انفارچونیٹلی ہم جو جنگ ہے زیادہ دیر نہیں لڑ سکتے ہیں چاہے وہ آپ کا پوائنٹ خان صاحب آ گیا یا دلی کے ساتھ ہو. ٹھیک ہے جنگیں جو ہے وہ بالکل صحیح حل نہیں ہوتا. ڈاکٹر صاحب آخری سوال آپ سے ہے آپ اسی بیان پر کیا کہیں گے جو کہ بھارتی ایک آفیسر جو ہیں ریٹائرڈ ہیں انہوں نے یہ بیان دیا ہے اور انہوں نے اعتراف کیا ہے. جی دیکھیں میاں صاحب اصل میں یہ ہے کہ اکانومی کے لحاظ سے یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ پہلے اس پہ بات ہونی چاہیے لازمی لیکن یہ ایک ہم اسپیسیفک جنگ پہ اگر ہم بات کریں تو پاکستان نے انڈیا کو ایک جواب دیا ہے جو بنتا تھا جو دینا بنتا تھا. چونکہ انڈیا کو اگر یہاں پہ جواب نہ دیا جاتا تو ظاہری سی بات ہے کہ انڈیا جو ہے وہ پوری دنیا کو یہ شو کروانے کی کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کی طرف سے دہشت گردی ہوتی ہے. تو اس بات سے ان کی ایک تو پوری دنیا میں جنگ آئی ہوئی ہے اور ان کو جو ہے وہ ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے. اس اسپیسیفک معاملے کی اگر بات کریں تو پاکستان کا اپر ہینڈ رہا ہے. پاکستان نے سب سے پہلے تو ایک ذمہ دار اسٹیٹ ہونے کا ثبوت دیا ہے کہ انڈیا نے
यहाँ पे जितने भी हमले किए इन्होंने उनको टाइम भी दिया, इन्होंने रिलैक्स करने की कोशिश भी की। उन्हें कहा कि जो पहलगाम में हमला हुआ है उसकी शवाहिद दें। अगर इंडिया ने शवाहिद देने के बजाय उन्होंने हमला कर दिया तो पाकिस्तान ने एक जिम्मेदाराना स्टेट होने के नाते इंसानी जानों का बहुत ज्यादा ज़िया ना करने की सूरत में इन्होंने कोशिश की कि बातचीत के हवाले से ही हमारा ये मसला हल हो जाए, लेकिन इंडिया नहीं किसी बात पे आई तो पाकिस्तान ने रिटेलिएट किया, जो करना बनता था, ज़रूरी था और वक्त की ज़रूरत है इस टाइम पे दुनिया में कि आपको जवाब देना पड़ेगा लोगों को। अगर आप जवाब नहीं जवाब देंगे देना बहुत तो जरूरी था। डक्कू साहब आपके वक्त का शुक्रिया। काशिफ बशीर खान साहब आपके भी वक्त का शुक्रिया। नाज़रीन आप देखा कि जो इंडिया की तरफ से जो एक एतराफ़ी बयान आया और पाकिस्तान को ज़ेर करना नामुमकिन है और उन्होंने फाइनली तस्लीम किया है कि पाकिस्तान जो है वो नाकाबिल शिकस्त है। और अमेरिका की बात करें तो अमेरिकी सदर के बयानात और अमेरिकी मीडिया के बयानात पर कल से बहस जारी है और आज फाइनली उनके जो वज़ीर दिफा हैं उन्होंने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस भी की और उन्होंने फिर वही दावा किया और जो वहाँ का मीडिया है उसको प्रोपेगेंडा करार दिया, उनकी स्टोरीज़ को, उनकी रिपोर्ट्स को मुस्तरद किया और मन घड़त कहा और कहा कि हमने वाकई ही में रियलिटी में हमने ईरान पर हमले किए, ईरानी जो जौहरी हथियार थे, जौहरी तनसीबात थी उन पर हमला किया और उनको तबाह भी किया और अपना जो हदफ है वो हासिल कर लिया है। और ट्रंप ने ये भी कहा कि अगले हफ्ते ईरान से मुलाकात मुतवक्के है और जौहरी हथियारों के हवाले से जो है वो हम बात करेंगे और ईरान जो है वो जौहरी हथियार नहीं बनाएगा। नाज़रीन इसके साथ ही उमर खताब वट्टू को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।